अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ हवान का बहुत ख़ूबसूरत नाइट है आज। उसका सलाम हो। और ख़ूबसूरत इसलिए कि सर्दी कम हो गई है और घूमती चाय इस वक्त बड़ी शिद्दत से आपका इंतज़ार कर रही है। वो कह रही है मुझे दिखाएं भी सही ना आप। ये देखें, देख लिया आपने ये? हाँ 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 हाँ। ए घूमती चाय न्याजी दा सिर ले जाएगी, देख लेना। इंदी घूमती चाय जो है ना, ये न्याजी दा सिर ले जाएगी। सिर ले जाएगी मतलब है उस तो असी फारिग हो जावांगे इंशाल्लाह। सिर वैसे नहीं कह रहा, क्योंकि 302 का पर्चा ही ना करा देना। ये नहीं कि न्याजी किसी, इंशाल्लाह ये हमारी घूमती चाय जो है ना छुटकारा दे देगी, छुटकारा। ठीक है। आज जो चीज़ मैं खा रहा हूँ ना, बड़ी सिंपल सी है, लेकिन आपके मुंह में पानी ज़रूर आ जाएगा। तो पहले तो आपको मैं ये बताऊं कि आज की घूमती चाय हम किसके नाम कर रहे हैं। बड़ी फरमाइशें आ रही हैं दोस्तों, यकीन करो बड़ी। मैं कुछ भूल जाता हूं तो कुछ याद रहता हूं। तो आज की हम जो घूमती चाय है वो 3 आदमियों के नाम करेंगे, 3 आदमियों के नाम करेंगे। कल भी मैंने 3 आदमियों के नाम किया था। इससे आप देख लें कि लोग कितनी पसंद करते हैं। एक तो ये है, पहले मैडम का नाम ले लेते हैं। मैडम है बुशरा भट्ट साहिबा। बुशरा भट्ट साहिबा, ये चाय आपके नाम है। आप थोड़ी सी नाराज़ भी हैं कि 2 दिन पहले मैंने आपकी चाय का जिक्र नहीं किया। आपने परसों भी कहा था, कल भी, और आज आप मुझे याद आ गया कि बुशरा भट्ट साहिबा जो है ना वो चाय उनके नाम करनी है। और फिर दूसरा जो है वो हमारे दोस्त हैं जनाब तारिक अजीज़ साहब, जो सऊदी अरब में होते हैं। और उनकी फरमाइश पे उनके एक दोस्त का नाम जो है वो हाजी मोहम्मद अली, डीजी खान के रहने वाले हैं। उस्मान बुज़दार का इलाका है डीजी खान का, वहाँ के। तो ये दूसरा चाय का आपके नाम करते हैं जी। और तीसरी जो है वो दोहा कतर से, दोहा कतर से हमारे यासिर साहब हैं। यासिर साहब, ये चाय आपके नाम है। ठीक है जी। ये 3 शख्सियात थी जिनके नाम चाय करनी थी। तो आए इस हुण देखो जी, इस चाह दे विच तुहानूं अज की नज़र आ रहा है? कोई मिठा घट है या ज़्यादा है, या पत्ती ज़्यादा है? दस देता करो यार, दस देता करो। मैं ज़रा टेस्ट लेता हूँ, ये कैसी है। तुसी कहोगे झूठ बोल रहा है वकील है, झूठ बोल रहा है। सर जी, चाय बहुत मज़े की है, मैं आज कसम नहीं उठा रहा। चाय बहुत मज़े की है, बेगम ने बनाई है, उनका शुक्रिया। और उनके नाम मैंने आज तक कभी चाय की ही नहीं है। ठीक है। अच्छा जी, जो आज मैं चाय थोड़ा सा वो खा रहा हूँ ना, एक चीज़ है वो आपके सामने मैं करता हूँ। वो ऐसे मैं टेस्ट के तौर पे खा रहा हूँ और आपको वो बहुत अच्छा लगेगा। ये देखें, छोटा सा एक रोटी का है पीस है। और ये देखें, ये चीज़, ये क्या है भला? आप कहेंगे यार वकील साहब बड़े तमाशे करते हैं, सीनियर वकील हैं तो तमाशे करते हैं। ओ सर जी, ये अचार है, अचार। अचार के साथ जनाब ये आप, ये मेरे अपने टोटके हैं। अचार के साथ ये नवाला लें, और नवाला फिर मैंने दही भी साथ रखी हुई है, वो उसको साथ डिप करें। और सर जी, इस नवाले का जो है मज़ा है ना, वो मैं आपको, ये मेरा अपना सेल्फ मेड है। ये छोटा सा मैंने नवाला बनाया है, छोटा सा, ये आप देख लें, छोटा सा। पीसी, पीसी का जायका, पीसी होटल का। बहुत मज़े का यार, सिर्फ मैंने 3-4 नवाले ही खाने हैं। बहुत ही मज़े का है, बहुत मज़े का है। ये अचार का जो जायका है ना, बहुत ही मज़े का है यार। ये
اچار دیکھیں عام سی چیز ہے، لوگ اچار کے ساتھ روٹی کھاتے ہیں، لیکن اچار دے نال دہی تے کوئی نہیں دہی تے کوئی نہیں نہ کھاندے یہ فینٹاسٹک ہے۔ اور اوپر سے چائے کا گھونٹ لیں، پتہ نہیں یہ کیسے بنے گا۔ گل مک گئی ہے گل۔ جو دوست چائے اپنے نام کروانا چاہتے ہیں نا، بڑے مجھے میسج کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ اکثر میں بھول جاتا ہوں، تو آپ مثلا کل آپ نے کروانی ہے، یہ ویڈیو میں تقریباً 11-12 بجے جو ہے نا وہ اپلوڈ کرتا ہوں، آپ 10 بجے مجھے کال کر دیے کریں کہ سر جی چائے 9:30 کرو، تو میں آپ کے نام کر دوں گا، کیونکہ میں آپ سے سب سے بہت محبت کرتا ہوں، جیسے آپ مجھ سے کرتے ہیں۔ ایسے تو نہیں نا چینل چل پڑا۔ بس 3 نوالے۔ اونلی 3 نوالے جی۔ اب چائے کا ذائقہ بہت مزے کا ہے۔ اور دوستو آپ کو یہ بتاؤں کہ آج میں نے جو ویڈیو آپ کے سامنے میرے اسٹوڈیو میں، ایک تو وہ آئے تھے تین دوست ہمارے، جو تھنک ٹینک بنا ہوا ہے اس کے تو وہ میرے دوست آئے ہوئے تھے، انہوں نے بڑا اچھا ہم نے اس میں بحث کی ہے کہ جی ہماری فوج کو جو ہے سیاست سے دور کیسے رہنا چاہیے، اسے ہم نے تجاویز دی ہیں۔ اور جو دوسرا پہلے دوست کا ذکر کر رہا تھا وہ پروگرام کہ فارن فنڈنگ کیس یہ پی ٹی آئی والے کیسے اکٹھے کرتے تھے، لندن کا احوال و احوال اس نے بتایا ہے۔ اور ابھی جو اس نے آج وزیرستان میں خطاب کیا ہے، وہاں بڑی بونگیاں ماری ہیں عمران خان نے، ہمارے اسلامی ممالک کو بدنام کیا ہے، اور ان کے اوپر الزام لگا دیا ہے کہ پی ڈی ایم والوں کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں، اسلامی ممالک میری حکومت گرانے کے لیے۔ تو بھائی یار یہ ملک کا ستیہ ناش کر کے جا رہا ہے، سوا ستیہ ناش کر کے جا رہا ہے، خدا کی قسم۔ ایک تو ستیہ ناش ہوتا ہے، ایک سوا ستیہ ناش ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ عمران خان کہتا ہے کہ اتنے اعتماد اور کانفیڈنس کے ساتھ جھوٹ بولو کہ ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے آؤ جی آؤ میری تلاشی لے لو، میرے کو کچھ نہیں، لو تلاشی لو، ایسے پولیس کے سامنے کہتا ہے لو تلاشی میری، لو یہ لو، میرے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو جب تلاشی لی جاتی ہے تو اس میں سے ہر چیز نکل آتی ہے، چرس بھی نکل آتی ہے، اور پاؤڈر بھی نکل آتا ہے، اور سگریٹ بھی نکل آتا ہے، اور پھر وہ چپ کر کے سائڈ پہ کھڑا ہو جاتا ہے، اور پہلے کہہ رہا ہوتا ہے لو تلاشی لو، اور لیندے کیوں نہیں لو۔ یہ اس طرح کا اس نے بیہیویئر کیا ہوا ہے، اس طرح کا بھی بیہیویئر عمران خان نے کیا ہوا ہے۔ اب یہی سارے کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف تو فارن فنڈنگ والے کیس میں عمران خان جو ہے وہ طریقوں پہ طریقے لے رہے، اور دوسری طرف آج تقریر میں کہتا ہے کہ جناب اوپن کرو، کیمرے کے سامنے لگاؤ، تو وہ جو تم بھائی تاریخیں لیتے رہے ہو وہ کدھر گئی ہیں؟ تمہاری ریکارڈ میں موجود ہیں تاریخیں، آپ نے کیس چلنے ہی نہیں دیا، اور آپ نے ہدایت کی ہوئی ہے اپنے وکیلوں کو کہ میرے اس ٹینیور میں یہ کیس کا فیصلہ نہیں آنا چاہیے، کیونکہ اس میں گھپلے نہیں ہیں، اس میں دھاندلی نہیں ہے، اس میں دھاندلا ہے، دھاندلا بہت بڑا، یہ اتنا بڑا کیس ہے۔ وہ سر کنا، اسے کیا کہتے ہیں پتہ نہیں، سر کنا کہ جو سر کو اڑا کے رکھ دے، یہ اس طرح کا وار ہے عمران خان کا، پی ٹی آئی کا جو ہے نا، یہ اس طرح کا کیس ہے کہ یہ اس سے ساری پی ٹی آئی تباہ و برباد ہو جائے گی، عمران تباہ و برباد ہو جائے گا، اس کے اوپر ہمیشہ کے لیے بین لگ جائے گا۔ سر لیکن لائے گا کون؟ جنہوں نے لانا ہے انہوں نے تو وہ سفیر لائی جا رہے ہیں، آج بھی سفیر لگا دیا اس نے سعودی عرب میں ایک، آپ کو پتہ ہے نا،
تو چلیں جی، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے آپ سے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔